مسلمانوں زلزلے یاد رکھو بس. ہائے سلما میری جان چلی. کی فائدہ؟ ہائے سلما میری جان چلی. بی بی میرے تے پہلے پٹھے سوتے ہیں. اور پٹھے بھی وہ نے جڑے پہلے الو دے پٹھے سی. شادی ہوئی آپ کی؟ نہیں. کیا بیڑا کرا کس طرح ہوا؟ What you mean? Yeah? What you mean? وہ اندر بیٹھا بندہ. وہ بھی نہ آئی. کیا ہو گیا؟ شادی نہیں ہوئی؟ نہیں جی. بچے؟ زیادہ نہیں ہویا تھے. بچے کتوں؟ بچے مسوم ہوں دے انہوں کے بعد پہلے آنا کے بعد جو آنا. ایدی امی کا جو بیاہ ہے لگڑا 11 سال دا ہی. ہاں صحیح کہہ رہا ہے. اچھا بچے تے معصوم دے انہوں کی پتہ پہلے آنے کے بعد چڑھا ہے اور جڑے پہلے آ جانا ہے وہ پھر ڈیڈی ہوں نہیں. وہ تیری ٹائی دے لانت ہوئے. وہ خالی دفتر دے کلرک ہے. انہوں نے کچھ مہمان ہوئے. ایک منٹ ہے جو وہ کالا شاہ کاکو ٹر پیا. پیچھے آ گئی ہے تو میرے پیچھے آ کے اس شہر چ میرا منہ کالا کراتا ہے. باقی شہروں میں تو نورانی صاحب کہنے. ہاں میری زندگی چ ہور کوئی آ گئی ہے. میں تیرے منہ تے کہنے ہوں تو رو رو رو. اے میرا پیار ہے. اے گیر صدا کاریگر. گیر صدا کیا؟ میری گل سنو. میں انہوں دل دل بیٹھی ہوں. اوہ اللہ کو ڈارو فروٹ لے میں انہوں کو شاپر نہیں دندا. وہ چپل لوے دا انہوں کو بدرا نہیں دندا. وہ سالن لوے انہوں کو تری نہیں دندا. وہ حمام تے جاوے نائی انہوں اس طرح نہیں دندا. محلے چ کرکٹ کھیڈن کو واری نہیں دندا. اوے رش پھر دے مینوں کونگل ابا اے دے اوے انہوں تے مجھ ویکھ لے کوئی نہیں دندی. اینو دل دیتا ہے اینو. وہ اینو محلے کو بیٹھ کے نہیں کرایا تے دندا تو دل دیتا ہے. اے بڑی گل کیتی ہوں میں نے. او جی ہاں جی تو چلے جاؤ فیصلہ آباد. اچھا اینوں نو کہہ رہے ہیں چٹی جوتی کیوں پائی ہے؟ تاکہ پتا لگے کہ انسان یہاں سے شروع ہوتا ہے. یہ ساری فیملی ہے. یہ گھر جا کے پھر آئی دو چاچا جی وہ باہر نکل لے. میں پھر تے جلیبیاں رکھ کے کہندا ہوں میری کو اندرا کڑ گیا. کیا بات تے تو اینو پیار کر دی؟ میں اینو پیار کر گیا جدوں میرا بیاہ ہوئے گا بڑے جشن ہون گے. اوہ پلوان دا پہلے بھی بیاہ ہے. اچھا یہ جشن ہوئے نے پانچ چھ دن فنکشن چلے رہے. ہاں پلوان دے بیاہ تینج کر کے نچن والی کجریاں آئی نے. بس پلوان والے ویکھیا کہندے کنجر ضرور پر ایڈا گندا کام نہیں کرتے. شاہی قلعے ٹکٹ نہیں لے رہا مغل.
ਪਠਾਨ ਨਾਲ ਇੱਕ ਪਠਾਨ ਹੋਰ ਰਹਿਣ ਡਿਆ।